अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस रब की सबसे अफजल व अशरफुल मखलूक को मेरा उसी की ज़बान में तहे दिल से प्यार और सलाम। देखिए, आज की वीडियो का मौजू है कि जब उस पाक परवरदिगार को तन्हाई अकेलापन महसूस हुआ तो उस पाक परवरदिगार ने कुछ इस तरह सोचा। चलिए मैं आपके सामने आज बयां करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप मेरा साथ दीजिएगा। और उस अल्लाह ने अपने नूर व जलवे को कुछ इस तरह देखा कि जब उस माशूक़े हकीकी ने जो बहुत से बेनाम निशान पर्दों में पर्दा नशीन और ना दिखाई देने वाले पर्दों में छिपा बैठा था, यह चाहा कि कोई ऐसा आईना हो कि जिसमें मैं अपने हुस्न व जमाल और कुदरत के हज़ार जलवे देखूं। तो उस वक्त यह नूरानी ख़याल आईना की शक्ल में सामने आया। यानी आईना जाते हक़ ने रखा रूबरू तो उसी की शक्ल का दूसरा हो गया। अक्से जाते इलाही था, आईने में नाम उस अक्स का मुस्तफ़ा हो गया। ऐसी सूरत न पैदा हुई है न हो, आप पर हुस्न का ख़ात्मा हो गया है। उसी एक मशाले सब मशालें जिसे रोशन ज़मी समा हो गया। इसकी तारीफ़ मार्फत वाले बयान करते हैं कि अल्लाह का सबसे पहला जलवा नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यानी अल्लाह ताला ने तमाम कायनात 1,06,70,000 वर्ष पहले नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा किया। हज़रत इब्नुल जौज़ी फरमाते हैं कि इस नूर से अल्लाह पाक ने फरमाया हो जा, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस यह एक नूर का स्तून हो गया और बुलंद हुआ कि बड़े पर्दे तक पहुंच गया। फिर सजदा किया और अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि इसी वास्ते मैंने तुझे पैदा किया और तेरा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा और तुझे खलक की शुरुआत और पैगंबरों की इनायत करूँगा। फिर इस नूर को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया। कुछ ने लिखा है कि उसके 10 हिस्से किए हैं, जिसे अर्श व कुर्सी, लोहे व कलम, चाँद, सूरज, सितारे और फरिश्ते, जन्नत, दोज़ख, ज़मीन व आसमां, पेड़ पौधे, पत्थर, तमाम मखलूक बने। और एक हदीस शरीफ में आया है कि कूनी हबीबी मोहम्मद हो जाए, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हबीब। यह सुनकर नूर मोहम्मदी खुश हुआ। ये भी लिखा है कि नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोर की शक्ल में पैदा किया और हरे जमरूद की कदील में रखकर शजरतुल यकीन में लटका दिया। तो हज़ारों वर्ष दुनिया के माबूद की इबादत में लगा रहा। फिर हक़ ताला ने हया का आईना पैदा करके उस मोर के मुकाबले कर दिया। जिस वक्त उस मोर ने अपनी बेमिसाल सूरत आईने में देखी, जो बहुत ही खूबसूरत थी, तो आईना खुश हुआ कि वजद मस्ती में आ गया और झूमा और सिर माबूद के सजदे में रखकर 5 बार सुबहाना रब्बिल आला कहा। इसी वजह से 5 वक्त की नमाज फ़र्ज की गई। फिर अल्लाह ने नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस इबादत में मशगूल फरमाया नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदम अलैहि से 50,000 वर्ष पहले अर्श मजीद की तवाफ़ में लगा रहा और अल्हम्दुलिल्लाह करता था। अल्लाह ताला निहायत खुश हुआ और फरमाया कि ए
حبیب، جس طرح اور سب رسولوں پر تم کو فضیلت اور بزرگی ہے، اسی طرح تمہاری امت کو تمام امتوں پر فضیلت اور بزرگی دوں گا، سب سے بہتر بناؤں گا اور طرح طرح کی نعمتوں سے مال کر دوں گا۔ اور فرمایا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ کہہ دو بنی اسرائیل سے کہ جو کوئی مجھ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکاری ہوگا، ملاقات کرے گا تو میں اس کو دوزخ میں ڈال دوں گا۔ موسیٰ علیہ نے عرض کی کہ یا اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں؟ ارشاد ہوا کہ اے موسیٰ، اپنے نزدیک میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی بزرگ پیدا نہیں کیا، اور زمین اور آسمان پیدا کرنے سے پہلے ان کا نام اپنے نام سے ملا کر عرش پر لکھا، اور اس کی امت کے بہشت میں داخل ہونے سے پہلے اور مخلوقات پر بہشت کو حرام کیا۔ فرمایا کہ اس کی امت میں کون کون ہے؟ فرمایا بڑے احمد کرنے والے ہوں گے، دن کو روزہ رکھیں گے اور رات کو عبادت کریں گے، اور میں ان کا تھوڑا سا عمل بہت قبول کروں گا اور ان کو جنت میں داخل کروں گا۔ تو موسیٰ علیہ نے عرض کیا اے خدائے بند، اس امت کا تو مجھے نبی بنا دے۔ فرمایا کہ اے موسیٰ، اس امت کا نبی تو میرا پیارا محمد محبوب ہوگا۔ جب یہ عرض قبول نہ ہوا تو درخواست کی کہ اچھا تو مجھے اس نبی کی امت میں کر۔ اللہ سے کہتے تھے شامل مجھے کر اس میں۔ موسیٰ سے کوئی پوچھ رتبے تیری امت کے۔ فرمایا اللہ پاک نے یہ بھی نہ ہوگا، لیکن اے موسیٰ میں تم کو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں اکٹھا کروں گا۔ ظاہر ہے کہ تو میرے دوستو، یہ میرے پاک پروردگار میرے محمد رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام جو اللہ سے عرض کر رہے ہیں ہمارے نبی کی امت میں درجہ پانے کے لیے اور امت میں پیدا ہونے کے لیے، تو سوچئے کہ اللہ کا نبی جس نبی کی امت میں پیدا ہونے کا خواہش رکھتا ہو اور خواہش مند ہو، تو ہم اور تم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہمیں، جیسے کہتے ہیں نا کہ کسی باپ کی دولت وراثت میں مل جاتی ہے اولاد کو، اسی طرح ہمیں وراثت میں ہمارے اللہ نے ہمیں اپنے محبوب کو امتی بنا کر بھیجا۔ تو ہم جتنی اس خدا کا شکر ادا کریں اور اپنے پیارے نبی کی خوشی کے لیے ہر ایک وہ کام کریں جو ہمارے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور ہمارے نبی کے چہرے پہ مسکراہٹ اور ہمارے نبی کے چہن و سکون ہو۔ تو سوچئے ذرا ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہم اپنے پیارے محمد رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوئے، جسے ہم بہت چھوٹی سی چیز سمجھ کر سوچتے بھی نہیں، ذرا دھیان نہیں دیتے، جبکہ کہ اللہ کے اور پیغمبر اللہ سے فرمائش کر رہے ہیں کہ تو ہمیں ان کی امت میں پیدا کر دے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں اس امت کی قدر کرنی چاہیے، اور آج ہم اکٹھا ہو کر یہ فیصلہ کریں کہ ہم ہر ایک وہ کام کریں جو ہمارے رب اور ہمارے پیارے نبی محمد رسول اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس سے کہ اللہ اور اس کا محبوب خوش ہو۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ مجھ سے کہیں غلطی ہوئی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں، آپ بھی مجھے معاف کریں اور اللہ اور اس کا محبوب بھی معاف کریں۔ تو میرا موبائل نمبر 9310869042، میرے پیر و مرشد بابا دروف میاں، میرے دادا شاہ عبد الغنی بابا میاں۔ میں اللہ سے یہی دعا کروں گا کہ میری بچی کچی زندگی اس پاک پروردگار کے طور طریقوں پہ چلے اور اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلے۔ تو جب تک کے لیے اللہ حافظ۔